بدِ خضرہ سبحان اللہ. اب جسے اول کلام میں رہنا ہے وہ اس کی مرضی ہے, اور جو مدینہ پاک جانا چاہتا ہے سبحان اللہ وہ تڑپ کر کے سماعت کرے گا, دل لگا کے سماعت کرے گا. پیش کر رہا ہوں مرادہ فرمائے, کتنا حسین منظر ہوگا, کتنا نرالا منظر ہوگا. پیش کرتا ہوں جب گنبد خضرا پہ وہ پہلی نظر گئی, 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 آنکھوں کے راستے میرے دل میں اتر گئی, آنکھوں کے راستے میرے دل میں اتر گئی, آنکھوں کے راستے میرے دل میں اتر گئی. اور طیبہ سے لوٹنا کسی عاشق سے پوچھئے, اللہ اللہ کیا بات ہے, طیبہ سے لوٹنا کسی عاشق سے پوچھئے, طیبہ سے لوٹنا کسی عاشق سے پوچھئے, ایسا لگے کہ روح بدن سے گزر گئی, ایسا رسالت جشن عید میلاد النبی مسلک اعلی حضرت سر زمین اون کلا بہت اچھا بھائی, ایسا لگے کہ روح بدن سے گزر گئی. پھر میرے آقا اعلی حضرت فرماتے ہیں حاجیو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو, کعبہ تو دیکھ چکے, کعبہ تو دیکھ چکے, کعبہ تو دیکھ چکے, کعبے کا کعبہ دیکھو, خوب آنکھوں سے لگایا ہے غلاف کعبہ, کسر محبوب کے پردے کا بھی جلوہ دیکھو, آنکھوں میں میں نے سارا مدینہ بسا لیا, آنکھوں میں میں نے سارا مدینہ بسا لیا, چھوٹی سی چیز کتنا بڑا کام کر گئی, چھوٹی سی چیز کتنا بڑا کام کر گئی, ایسا لگے کہ روح بدن سے گزر گئی. اللہ آیا تھا محفل میں آ کے بیچنے